قسطوں میں کاروبار میں قسط میں تاخیر پر جرمانے کا کوئی جواز یا جرمانے کا کوئی متبادل طریقہ موجود ہے؟ دیکھیں جیسے ابھی یہ مسئلہ ہم نے ذکر کیا تھا، تو اس میں آپ یہ شرط یہ نہیں کر سکتے کہ اگر کوئی قسط طے ہو گئی 10,000 یا 20,000 جو ہے وہ لیٹ ہو جاتی ہے، جیسے آپ نے کہا ہر 10 تاریخ کو آپ کو جو ہے 10,000 روپے دینے ہوں گے، اور اگر 10 سے 15 تک آپ نے تاخیر کری تو 5,000 جرمانہ، تو اس کی اجازت نہیں ہے. کیونکہ اب دو وجہ سے اجازت نہیں، ایک تو یہ کہ اگر اس کو آپ مالی جرمانہ قرار دیں تو شریعت کی روح سے مالی جرمانے کا جو حق ہے وہ صرف حاکم وقت کو ہے یا اس کے جو ہے وہ نائب کو ہے، عام شخص کو اس کی اجازت نہیں. دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک ایسے سے جو ہے وہ ریبا سود بھی ہے، کیونکہ دیکھیں ہم نے جب طے کر لیا کہ مانا کہ 10,000 ہے، تو یہ 5,000 جو ہے وہ تاخیر کی وجہ سے بڑھ رہے ہیں، تو اجل مدت کے عوض میں جو رقم ہے وہی ربا ہے، شریعت نے اس سے منع کیا. البتہ اس میں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر جیسے بڑی اماؤنٹ کی کوئی چیز دے رہا ہوں تو میں اپنے پاس جو ہے وہ کوئی چیز بطور گروی کے رہن کے بطور گروی کے میں رکھ لوں کہ بھائی ٹھیک ہے، مثال طور پر میں نے آپ کو رکشا دلایا 1.5-2 لاکھ کا، اب آپ بھاگ گئے تو میں کیا کروں گا، تو آپ کے پاس کوئی پلاٹ وغیرہ تو اس کی کاغذات کی فائل جو ہے وہ گروی لگا رکھوا دیں، اور اس میں یہ بھی طے کر سکتے ہیں کہ اگر مقرر وقت پر آپ نے ادائیگی نہیں کری، یا جیسے بسا اوقات ایسا ہوتا ہے 5 قسطیں دے رہی ہیں وہ دے ہی نہیں رہا بھائی وہ پیسے گئے، تو وہ چیز بیچ کے جو ہے میں اپنا نقصان پورا کر لوں گا، تو اس کی اجازت ہے. ٹھیک. یا کوئی کفیل کوئی ضامن رکھ لے، بھائی اگر آپ وقت پہ پیسے نہیں دو گے تو میں اس سے لوں گا، تو دو چیزیں ہیں، یا تو کوئی آپ کفیل ضامن آ جائے یا کوئی چیز آپ بطور گروی رہن کے رکھوا دیں، لیکن جرمانے کی اجازت نہیں ہے.